چنار سے آپ کو خبر دے، کرم ایجنسی پر افغانستان سے میزائل حملہ کیا گیا ہے، 4 میزائل علاقے میں آ گرے ہیں، پولیٹیکل انتظامیہ کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے، 2 میزائل شنگنگ کے علاقے میں گرے ہیں، پولیٹیکل حکام کی جانب سے مزید بتایا گیا ہے کہ 1 میزائل شنگنگ کے علاقے اور 1 میزائل دکان پر گر کر تباہ ہو گیا اور 1 میزائل مسجد کے قریب آ گرا ہے، پولیٹیکل حکام کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔